السلام علیکم کیسے ہیں آپ الحمدللہ گڈ آپ زیادہ تنگ ہو کے نہیں بیٹھ گئے میرا خیال ہے کہ پیکنگ بہت ٹائٹ ہو گئی ہے لگتا ہے تینوں سٹال چ بیٹھے ہیں کامران بھائی اگر آپ سے ریکویسٹ ایک کروں تو میری مانیں گے جی میرا بڑا دل چاہ رہا ہے کہ آپ وہاں سے اٹھ کے تو ادھر آ کے بیٹھ جائیے نہیں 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 آپ کو بیٹھنا چاہیے صحیح پیر بنے گا اچھا مین بیٹھنا چاہیے تھا چلو تاڑا دل کر رہا ہے کہ مٹھائی کھا کے جانی ہے بسم اللہ آؤ پھر تسی میری سیٹ تے آؤ اس شرط چ میں اوتھے بیٹھاں گا جی پلیز آئیے تشریف رکھیے سر پلیز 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 آپ کے جو یہ اتنے جو ہٹ اور مقبول گانے ہیں ان کی شاعری بڑی اچھی ہوتی ہے ایک